जादू है इसका सब पर हर शख्स है गुलाम हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम उर्दू है इसका नाम उर्दू Perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isi liye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai. Ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal. Janab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Janabe Aqil Nomani sahib ki ghazal hazir khidmat hai. ملاحظہ کیجئے جذبات کو الفاظ کا پیکر نہیں ملتا جذبات کو الفاظ کا پیکر نہیں ملتا حیرت ہے کہ دریا کو سمندر نہیں ملتا جذبات کو الفاظ کا پیکر نہیں ملتا حیرت ہے کہ دریا کو سمندر نہیں ملتا میں ہی تو نہیں سرد ملاقات کا مجرم میں ہی تو نہیں سرد ملاقات کا مجرم پہلے کی طرح تو بھی تو ہنس کر نہیں ملتا میں ہی تو نہیں سرد ملاقات کا مجرم پہلے کی طرح تو بھی تو ہنس کر نہیں ملتا اس بات سے قاتل بھی پریشان بہت ہے اس بات سے قاتل بھی پریشان بہت ہے تلوار کے مطلب کا کوئی سر نہیں ملتا اس بات سے قاتل بھی پریشان بہت ہے تلوار کے مطلب کا کوئی سر نہیں ملتا جس دن سے سب آئینے کھلے چھوڑ دیے جس دن سے سب آئینے کھلے چھوڑ دیے ہیں اس دن سے کسی ہاتھ میں پتھر نہیں ملتا جس دن سے سب آئینے کھلے چھوڑ دیے ہیں اس دن سے کسی ہاتھ میں پتھر نہیں ملتا مل جاؤں تو دنیا مجھے کھونے نہیں دیتی مل جاؤں تو دنیا مجھے کھونے نہیں دیتی کھو جاؤں تو خود کو بھی میں اکثر نہیں ملتا مل جاؤں تو دنیا مجھے کھونے نہیں دیتی کھو جاؤں تو خود کو بھی میں اکثر نہیں ملتا جذبات کو الفاظ کا پیکر نہیں ملتا حیرت ہے کہ دریا کو سمندر نہیں ملتا غزل آپ نے ملاحظہ فرمائی اس غزل کے شاعر تھے جناب عقیل نعمانی اردو ہے اس کا نام .com پر فروغ اردو اور فروغ اردو شاعری کے لیے ہماری کاوشوں میں شرکت فرمانے کے لیے آپ کا شکریہ Please feel free to forward this ghazal to anybody who you think needs a daily dose of beauty. Copyright owned by the Shire. Har roz ek ghazal se isko kare salaam. Khushboo hai ye adab ki, Urdu hai iska naam.